علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب ماہ رمضان شروع ہو جاتا ہے تو فرمایا اذا داخل شہر رمضان فتحت ابواب السما وفی روایت فتحت ابواب الجنہ وغلقت ابواب جہنم و الشیاطین فرمایا جب ماہ رمضان المبارک شروع ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تین فیصلے صادر فرماتے ہیں ایک یہ کہ آسمانوں کے اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے اور آسمانوں کے دروازوں کے کھولنے کا مطلب یہ ہے کہ اشارہ ہے اللہ پاک کی رحمتوں نعمتوں اور برکتوں کے دروازوں کی طرف کوئی دروازہ اللہ کی رحمت کا دروازہ ہے کوئی اللہ کی بارگاہ سے مغفرت کا دروازہ ہے کوئی اس کے فضل و کرم کا دروازہ ہے کوئی اس کی رحمت اور اس کی قربت کا دروازہ ہے الغرض اللہ پاک اپنی رحمتوں اور برکتوں اور اخروی نعمتوں کے سارے دروازے ماہ رمضان البارک کے لیے کھول دیتے ہیں اور جنت کے سارے دروازے بھی کھول دیے جاتے ہیں اور صرف اتنا کرم نہیں ہوتا جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں مطلب اس کا کیا ہے مطلب یہ ہے کہ اس مہینے میں جنتی بننا لوگوں کے لیے آسان کر دیا جاتا سارے دروازے کھول دینے کا مطلب یہ ہے کہ جنتی بن جانا اللہ کی بارگاہ قرب تک پہنچ جانا اس کے فضل و کرم اور اس کی نعمتوں کا مستحق بن جانا اور اس کی رحمتوں اور بخششوں سے نوازا جانا سال کے بقیہ گیارہ مہینوں کے مقابلے میں اس مہینے میں بڑا آسان کر دیا جاتا مغل نکت ابواب جہنم اور دوسرا فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ دوزخ کے سب دروازے بند کر دیے جاتے ہیں دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں مطلب یہ ہوا کہ وہ عوامل جو انسان کو جہنمی بناتے ہیں وہ بڑے گناہ جن کا ذکر ابھی ہو رہا تھا وہ محرکات وہ عوامل وہ اسباب جو انسان کو کھینچ کر جہنم کی طرف لے جاتے ہیں ان میں اتنی بڑی کمی کر دی جاتی ہے کہ جس کمی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ لوگوں ہم نے تو جہنم کے دروازے بند کر دیے ہیں اب تمہاری مرضی کہ اب بھی جنتی نہ بن سکو تو نصیب ہے تمہارا یعنی ہم نے تو جہنم کے دروازے بند کر دیے جنت کے دروازے کھول دیے یعنی تمہیں ایک ایسا ماحول عطا کر دیا جس ماحول میں دوزخی بننے کی گنجائش کم اور جنتی بننے کی گنجائش زیادہ ہے اب تمہارا نصیب ہے کہ پھر بھی اللہ کی بارگاہ کی رحمتوں کی خیرات نہ پا وَسُلْسِلَتِ الشَّيَاطِينَ اور تیسرا فیصلہ فرمایا کہ شیطانوں کو زنجیروں سے جکڑ دیا جاتا ہے شیطانوں کو زنجیروں سے جکڑ دیا جاتا دو عوامل ہوتے ہیں انسان کو گمراہ کرنے کے ایک خارجی عامل وہ شیطان کا ایک داخلی عامل وہ انسان کا نفس تو اللہ پاک نے فرمایا کہ ہمیشہ انسان جب برائی کر بیٹھتا ہے تو کہتا ہے کہ لانت ہو شیطان پر اس نے مجھے بہکا دیا بے شک وہ شیطان لانت کا مستحق ٹھہرا مگر شیطان کے بہکاوے میں آ جانا یہ زیادہ تر بدی اور تباہی اور ہلاکت کا باعث بنتا رہتا ہے فرمایا کہ ہم اپنے بندوں پر اتنا کرم بھی کرتے ہیں کہ جتنے شیطان ہیں انسان کو بہکانے والے ان کو اس مہینے کے لیے جگر کے بند کر دیا جاتا ہے گویا خارجی عوامل بھی روک دیے جاتے ہیں بس صرف ایک اندر کا عامل انسان کا اپنا نفس رہ جاتا ہے صرف ایک اندر کا عامل رہ جاتا ہے انسان کا نفس اور پھر اس نفس کی اصلاح کے لیے روزہ عطا کر دیا ہے کہ صبح سے شام تک اللہ کی رضا پر روزہ رکھنا اور رات کو اللہ کی رضا میں قیام کرنا اور پھر قیام کے دوران اللہ کا کلام سننا یہ وہ تین کام ہیں جن سے نفس کی اصلاح ہوتی تو فرمایا لوگوں نفس کی اصلاح کا ماحول عطا کر دیا شیطانوں کو جکڑ دیا دوزک کے دروازے بند کر دیئے جنت کے دروازے کھول دیئے اور سراسر رحمتوں اور برکتوں کا ایک ماحول عطا کر دیا کیا اب بھی کمی ہے اس بات میں رہ گئی کہ تم مولا کے شکر گزار بندے بن جاؤ تم متقی بن جاؤ اللہ کی رحمتوں نعمتوں اور جنتوں کے حقدار بن جاؤ اگر اب بھی نہ بن سکو تو اس سے بڑی بدبختی اور شومی قسمت اور محرومی اور کیا ہوگی